بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو جیویں کہ پتہ ہے کہ سروس پاکستان بالکل چلدی کا نہیں ڈی ہے تقریباً 150 دفعہ جہاز لاؤنا پہ پیچھے جرا نیٹ وغیرہ چل دے اصا فون کرنے تنگ آ گیا ایک تو سروس کا نہیں ہوں دوجا جہاز لاؤنا پہ جی ہوں سلو چلتی ہے آج سامان چاہیے بیٹھے ہیں انہیں دے نال کیا کریں ہو سم فون نال کیا انہیں حشر تھی ون لائے تو اندازہ لگ گیا اسی تھم نیل کرنے بھی ایک دیکھو یہ سیترا چاہوں ایک بیا اے چنجیلی بلا اے ڈٹھی ہوئی اسی تاری باقی جرا فون وغیرہ نا فون نا جرا چالو ہیں یہ دیکھو یہ چلتا پہ لاکھ کھولتے میں دکھاواں تو ویڈیو پوری دیکھ سو اصا فون نال کریں کہ وہی دیکھ سو تھوڑا جہاں ویٹ کرے سو انتظار کرے سو کیونکہ ویڈیو بہت کم دیتی من والی ہے یہ دیکھو نا ہوں میری تصویر لگی کھڑی ہے یہ دیکھو یہ آنے میں نہیں ہوئے تلو فون چلتا پہ بیا یہ بھی فون کا تو دیدار کرا میں یہی چلتا پہ یہ دیکھو یہ فون ہی چالو ہے باقی جرا اے فون ہے اے تقریباً میرے خیال نارمل فون ہے بڑے مہنگے والا فون ہے تو چلا تو نہیں بھی دکھا ان جرا شرطی سی وہ تو دکھا میں oh, no. ویڈیو میری پسند آئے لائک لازمی کرے سو نو آؤ چینل سبسکرائب کر گھن سو باقی ہوں جرا ہے نا شروع کرے نو این فون تو تلے ماری سکرین اے جرا فون ہی تو شروع کرے نو کو سوراخ کرے نو غصہ کرنا ہے اور تے کرا کیمرہ مین ذرا اتنے ہاتھ دکھائی میرا اتنا اتنے بلی اتنا جرا زور دینا پی تلے دکھا ہوں کھپا نکل دے کہنا نکلتا پہ دیکھا پچھوں نکل ہے فون دے کہنا برما کافی زور لائے سے تقریباً جرا ہے نا یہ فون میں کو لگتا ہے برما پروف ہے یہ نہیں ترا پایا کچھ میرا ہاتھ نظر آیا اسی زور کافی لائی پیا ہمیں لیکن اندر پار ہے برما جرا نہیں تھی آیا ہوں یہ بھی فون کو چیک کرنا ہے جو انہیں کیا حشر نشر تھی نے ہمیں بچوارا کل ہو کریں ایڈے ہاتھ ڈوئی دے کتنا میں زور لائی پیا میرے منہ ہی نکھال زور میں کتنا لائی پیا ایڈے برما ہی نکھال دوستو کشا کہنا یہ لگتے فون پرانا ماڈل ہے اندر جو جرا برما ہے وہ نہیں گزر سکیا ہوں میں کو ہندہ ڈر ہے با فون ہے جرا یہ وگھیڑے چم دے یہ بے کو چیک کروں چھوڑا چاہ می رہی دیکھو میں کتنا زور لائی پیا ہوں باوجود دوستو برما تین دے وچ نہیں پہ آیا فونے دے وچ پکے ہن شاید باقی ہن کوشش کرنے جرا آرا بلیٹ ہے یا آری بلیٹ آکھوں ہندے نال کپن دی کوشش کرنے زور اپنے جان جتنا ہے لینوں باقی بچاون والی میری اللہ دی ذات ہے سارا بسم اللہ الرحمن الرحیم ارے میں ویڈیو میں کتنا میں زور لے پیا منے سننا وی وارن جرے مرے دوستو میرے ہاتھ کھڑے ہیں تو کو سمے جا گئی ہسی جو ساڈے جڑے فون ہیں کتنا پکے ہیں انہیں کنے تنگ بہو ہسی کیونکہ ایک تا سروس کا نہیں سروس دے رولا ہوندے دوجا ولا ولا جہاز لاونا پندے فون ہیں سنگ نے جڑے نا اے اضافی رکھے کھڑو سگنل ہن دے چیک کروں جلے آ وندن پیچھے درک دے او بے اصلی فون ہیں دو بلی سگنل ہے کھڑن چلاؤ ہن او بے باقی نے سوراخ نہیں نکلا سو سوری تے فون شاید پکے ہن برما پروفن باقی اللہ تعالی تو خوش رکھے میری ویڈیو چنگی لگی ہوئے چنگی ڈاڑھی لگی ہسی تو اللہ حافظ.